ہم 8 ستمبر کو پھر سے آئیں گے, ہم انصاف کی علم کو دوبارہ لہرائیں گے, یہ جلسہ اب ہم کر کے دکھائیں گے, تمام قوتوں کو ہم پیغام پہنچائیں گے, ہم 8 ستمبر کو پھر سے آئیں گے, جنہیں لگتا ہے کہ مایوس ہیں نوجوان ہمارے, جنہیں شک ہے کہ تھک چکے کارکنان ہمارے, جنہیں زام ہے کہ ڈر چکے اسیران ہمارے, جنہیں شبہ ہے کہ قید ہے اذہان ہمارے, انہیں قوم کا ہم عزم دکھائیں گے, ہم 8 ستمبر کو پھر سے آئیں گے, کپتان کی پکار پہ دیوانہ وار نکلیں گے, وہ بار بار پکارے ہم بار بار دیکھیں, جبر کے پہرے میں جان سار نکلیں گے, ہر شہر ہر ضلع سے بے شمار نکلیں گے, ہم کپتان کی عوامی قوت دکھائیں گے, ہم 8 ستمبر کو پھر سے آئیں گے, شہر اقتدار کے میدان گواہی دیں گے, گلی کوچے اور بیابان گواہی دیں گے, بزرگ بچے اور جوان گواہی دیں گے, مافیا کے خطا احسان گواہی دیں گے, عجب تاریخی مناظر دکھائیں گے, ہم 8 ستمبر کو پھر سے آئیں گے, امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھو, حق کے اظہار کو سینہ زوری نہ سمجھو, جمہور کی آواز کو لاشعوری نہ سمجھو, مایوسی کے بادل چڑھ جائیں گے, ہم پھر سے انصاف کا علم لہرائیں گے, ہم 8 ستمبر کو پھر سے آئیں گے.